بسم الله الرحمن الرحيم. اگلا سوال یہ ہے، جسے یہ پسند ہو کہ اس کی روزی میں کشادگی کر دی جائے اور اس کی زندگی میں برکت کر دی جائے، تو اس سے کیا مراد ہے؟ حدیث کے الفاظ ہے، من سره ان يمد له في عمره ان يمد له في رزقه وان يوسع له في رزقه، جو شخص یہ چاہتا ہے، ان ينسى له في عمره، کہ اس کی عمر لمبی ہو جائے، ويوسع له في رزقه، اس کا رزق زیادہ ہو جائے، اس کو چاہیے کہ صلہ رحمی کرے، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرے. سوال یہ ہے کہ موت کا وقت تو مقرر ہے، تو اس میں اضافہ کیسے ہوگا؟ اس حدیث کی روشنی میں علماء نے دو باتیں پیش کی ہیں. پہلی بات، زندگی لمبی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بابرکت بن جائے گی. رزق زیادہ ہونے کا معنی کیا ہے؟ کہ جتنا ہوگا اس میں برکت پیدا ہو جائے گی. اور برکت کیسی؟ میں ایک مثال دے دیتا ہوں. صحابی جابر رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھوک کے آثار ہیں، پہچان جاتے تھے اس وقت صحابہ. آپ گئے، اپنی بیوی سے کہتے ہیں، لگتا ہے آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا نہیں کھایا، تو میں ان کو لے کے آتا ہوں، کھانا بناؤ. جا کے فسررتہ فی اذنی، چپکے سے کان میں کہا، سرتاج رسول، آج آپ کھانا ہمارے پاس کھائیے گا، کیونکہ بیوی نے یہ بتایا تھا کہ صرف بچوں کے لیے کھانا ہے. آپ نے کہا، اچھا، ایوہ الناس یا اہل الخندق ان جابرا قد صانا لکم سورا، آپ کے بھائی نے آج دعوت کی ہے، فہیا اہلن، آجو سارے. اور لوگ کتنے تھے؟ 1000. کتنے تھے؟ اللہ اکبر. جب وہاں پہنچے تو دیکھا، یہ کیا، اب یہ چند روٹیاں کیسے پوری آئیں گی؟ آپ نے فرمایا، جو آٹا ہے اس پہ کپڑا ڈال لو، بسم اللہ پڑھ کے شروع کرو، ناد الخباز، اور ایک روٹیاں پکانے والی اور بھی بلاؤ. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو میری بیوی پکا لے گی. کہا، ناد الخباز، ایک اور بلاؤ. کیا ہوا؟ وہ آٹا لے کے روٹیاں پکاتی گئیں، صحابہ کھاتے گئے، سب نے کھا لیا، اور ابھی تک کھانا بچا ہوا تھا. برکت کس نے دی؟ اس رب نے. برکت جب کسی مال میں آ جاتی ہے نا، تو پھر میرے محترم، معمولی مال بھی بہت زیادہ لگتا ہے. بے برکتی جب آئے تو کروڑوں کا مالک ہو تو وہ روتا ہی نظر آتا ہے. پتہ کیا کہے گا؟ پتہ نہیں کیا بنے گا، کیا بنے گا، زیادہ سے زیادہ قبر بنے گی، وہ تو بن کے رہنی ہے. دربار ہم نے نہیں بنانا ہے، کیونکہ شرن جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے نا، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تجصص القبر، قبر کو پختہ نہ بنایا جائے، وان یبنا علیہا، اور نہ اس پہ کو تعمیر کی جائے، وان یکتب علیہا، نہ کتبے لکھ لکھ کے لگائے جائیں، وَأَن تُوطَأَ، اور نہ ہی قبروں کی بے حرمتی کرنی چاہیے، ان کو روندنا نہیں چاہیے. اس لیے بنے گی قبر کچی، اس لیے پریشانی کیا ہے؟ پہلے لوگوں کی بھی بن گئی، ہماری بھی بننی ہے.